پاکستان دن بدن جو ہے نا کرکٹ میں ترقی کرتی آ رہی ہے۔ پاکستان کے فاسٹ بالر آپ سب لوگ جانتے بھی ہوگی اور ان کے جو ہے نا یارکر اور ان کے سپیڈ آپ سب کو جو ہے نا ان کے بارے میں پتہ ہوگی۔ جو ہے نا ان کا نام ہے جو ہے نا حارث رؤف۔ حارث رؤف جو ہے نا تقریباً پچھلی 100 میچز میں اس نے تقریباً کوئی بھی ایسی گیند ان کے ہاتھوں سے نہیں گر چکی ہے جو ان سے کیچ ڈراپ ہو چکی ہے۔ حارث رؤف نے تقریباً پچھلی 100 میچوں میں کوئی بھی کیچ ان سے مس نہیں ہوا ہے۔ حارث رؤف کا یہ کارنامہ ابھی تک کسی پلیئر نے سر انجام نہیں دیا ہے۔ حارث رؤف پاکستان کا فاسٹ بالر ہے اور یارکر کی ماسٹر سے بھی جانی جاتی ہیں، اور اس نے یہ کارنامہ تقریباً 100 پچھلے میچز میں اس نے تقریباً کوئی بھی کیچ مس نہیں کیا ہے۔ ان کو جتنی میچز میں کیچز آ چکی ہے اس نے کوئی بھی کیچ ابھی تک ڈراپ نہیں کیا ہے۔ حارث رؤف نے پچھلی 100 میچوں میں پاکستان کو دن بدن جو ہے نا ترقی کرتے آ رہی ہے پاکستان کرکٹ ٹیم۔ اب جو ہے نا پاکستان اور نیوزی لینڈ کے اس سیریز نے پاکستان کو اور ترقی دیا ہے۔ فخر زمان کو جو ہے نا ٹاپ 10 سے ٹاپ 2 پر لایا گیا ہے، اور آپ سب لوگ فخر زمان کے پرفارمنس اور فخر زمان کی اس پرفارمنس آپ سب لوگوں نے دیکھ لیا ہے۔ آپ جو ہے نا پاکستان کے ہر کھلاڑی کو دیکھیں، بابر اعظم جو ہے نا او ڈی آئی کے رینکنگ ٹاپ پر جو ہے نا بادشاہت بابر اعظم کرتے آ رہی ہے پچھلے 2 سالوں سے۔ اس طریقے سے حارث رؤف کی طرح کوئی پلیئر نہیں ہے جس نے پچھلے 100 میچوں میں کوئی بھی کیچ ڈراپ نہیں کی ہے۔ آپ جو ہے نا حارث رؤف کے بارے میں بہت سی چیزوں جانتی ہوگی، لیکن آپ سب نے ان چیزوں کے بارے میں ابھی تک آپ کو کسی نے آپ کو باخبر نہیں کیا، لیکن میں آپ کو پاکستان کے ہر پلیئر کی جو بھی کارنامہ ہوگا تو میں آپ کو اس چینل پر باخبر کروں گا، پازیٹیو ہو یا نیگیٹیو ہو۔ لیکن پاکستان پلیئروں میں ابھی تک میں نے کوئی بھی ایسی نیگیٹیو کارنامہ نہیں دیکھا، اور جو بھی ہو، شان مسعود بھی ہو یا چاچا افتخار، ان کے بارے میں بہت سے لوگ کہتی ہیں، لیکن اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کبھی بھی جو ہے نا پیچھے نہیں رہ چکی ہے کسی سے، اور اب جو ہے نا پاکستان ٹاپ 3 پر ہے، لیکن پاکستان نے یہ سیریز جیت لیا تو امکان ہے کہ پاکستان ٹاپ پر آ جائے گی۔ ٹھیک ہے، آپ جو ہے نا اگر حارث رؤف کے فین ہیں اور پاکستان کرکٹ کا فین ہے تو ویڈیو کو لائک کرے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کرے، اور پاکستان سے آپ کا پیار ہے تو کمنٹ میں کچھ نہ کچھ ضرور لکھ کے تھینک یو فار واچنگ۔ اگر آپ جو ہے نا اس طرح ویڈیو اور اس طرح چیزیں جو ہے نا پاکستان کرکٹ سے ریلیٹڈ دیکھنا چاہتی ہیں تو آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ ہم آپ کو جو ہے نا اس چینل پر بہت سے چیزیں اور بہت سے چیزیں ان چینل پر اپلوڈ کرو، اور آپ جو ہے نا کرکٹ سے باخبر رہے۔ تھینک یو فار واچنگ، سبسکرائب فار مور ویڈیو۔